मेरी बहन के जो टुकड़े हैं जब वो मिले हैं, जब उनका मतलब गुस्ल वगैरह करवाने लगे थे तो उनको पकड़ के चूम रहा था। अब जब वो गया अपनी बेटी के घर पर, उस टाइम पर उसका सर उस घर में मौजूद था। सर और ये कलाइयों से जो उसके हाथ काटे हुए थे वो घर में उस टाइम मौजूद थे, और जो उसकी सास है वो अंदर बाहर के जो चक्कर लगा रही है। माफ करना तो नहीं चाहिए, उसका अपना बेटा जो है वो माँ के बगैर अब जिंदगी गुजारेगा, 2 साल का बेटा। उसकी अपनी औलाद जो ज़ाहरा के पेट में पल रही थी, वो उसने क्या देखा, कुछ देखे बगैर जिस तरीके से उसको मारा गया, हरगिज माफ नहीं करना चाहिए। ये औरत माँ के हिलाने के काबिल है? माएँ इस तरह की होती हैं? प्रोफेशनल नहीं थी, डॉक्टर बन के पेट काटा, बच्चा निकाल लिया, उससे ज्यादा नहीं। वो कुछ भी नहीं थी। अच्छा। अपनी बेटी की गोद भरने के लिए उसने उसकी दोस्त का पेट काटा, नींद की गोलियां देकर बच्चा निकाल लिया, और उसकी जो बॉडी है उसको संदूक में बंद कर घर में बंद कर दिया। वो भी एक औरत ही थी, और ये भी औरत है। और मैं पहले ही कह चुकी हूँ कि औरत से ज्यादा जालिम कोई नहीं है। पिछले 5 साल के करियर में इस तरह के हिनियस्ट क्राइम मैंने नहीं देखे जिस तरह के सियालकोट डस्का में ये दूसरा इंसिडेंट हुआ है। एनी फैसल मेरे साथ मौजूद है। ज़ारा केस पर बात करेंगे कि ज़ारा के खावंद को मिली और उसके क्या जज्बात थे, और अपनी बीवी से इस हद तक प्यार करते थे कि चंद ही अरसे गुजरने के बाद अपनी बीवी को अपने पास सऊदी अरब बुला लेते थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मिस एनी, ज़ारा केस तो इस वक्त पूरे पाकिस्तान तो क्या दुनिया भर में रिपोर्ट किया जा रहा है। ज़ारा के खावंद को मिली, क्या कह रहा था कि ये वाकया किस तरह हो गया? ये काफ़ी अर्से उसको पता था कि इस तरह हो सकता है कि मेरे घर वाले कुछ कर सकते हैं, कोई ऐसी चीज़ कि उसके वहमो गुमान में ना हो। हारिस भाई, हम लोग जिस सोसाइटी में रहते हैं ना, वहाँ पर अगर शोहर अपनी बीवी के साथ ज़्यादा मोहब्बत कर ले ना तो ससुराल वाले उसको मार देते हैं। और अगर ससुराल वालों को बहू पसंद ज़्यादा आ जाए या वो उस पर ज़्यादा मोहब्बत निछावर करने लग जाए तो वो शोहर को नापसंद होती है, शोहर उसको मार देता है। ऐसे ही है। ये पहला वाकया नहीं है कि जब भी किसी की बीवी को, अपने घर की बहू को इस तरह से मारा जाए, कहीं पर काट के फेंक दिया जाता है, कहीं पर जला दिया जाता है, कहीं पर कोई और उसके साथ जुल्म कर लिया जाता है। एक 7 से 8 माह की हामला खातून जिसके साथ इतना बुरा सलूक किया गया है कि मतलब हम लोग परेशान हो गए हैं कि एक औरत किस तरह इतनी जालिम हो सकती है और इस लेवल तक जा सकती है। मैं समझती थी कि मर्द ज़ात बड़ी जालिम है और बहुत एक्सट्रीम लेवल तक वो कोई ना कोई क्राइम कर सकते हैं, लेकिन इस औरत का क्राइम देखने के बाद, इससे पहले भी सियालकोट में इस तरह का ही एक इंसिडेंट हुआ था, उसके बाद अंदाज़ा होता है कि औरत से बड़ी जालिम चीज़ नहीं है। खुद औरत होते हुए मैं ये कह रही हूँ कि औरत की प्लानिंग इतनी जालिम होती है कि वो देखती नहीं है। अब बर्दाश्त नहीं हो रहा कि मेरा बेटा मेरी बहू से इतनी मोहब्बत क्यों करता है। माओं को खुश होना चाहिए ना कि अगर मेरे बेटे का घर बस रहा है, मेरा बेटा एक अच्छी जिंदगी गुजार रहा है, उसकी फैमिली है, उसके बच्चे हैं, अपनी बीवी को बाहर बुला रहा है, ठीक है। अगर आप लोग अपनी बेटी के लिए ये सारी चीजें एक्सपेक्ट करते हो कि बेटी की कहीं पर शादी हो तो बेटी को उसका शोहर बाहर भी बुलाए, उसको मंथली इतना खर्चा दे कि वो हम लोगों को भी खिलाए और खुद भी एक अच्छी जिंदगी गुजारे, वही चीजें बहू के लिए क्यों नामुनासिब लगती हैं। अब वो उसको बाहर बुलाता है, उससे मोहब्बत करता है, एक बच्चा है उनका, दूसरा बच्चा आने वाला दुनिया में, अपनी बीवी को बुलाते हैं और केस करवाने के लिए वापस, जो कि हमारा एक डिलीवरी का प्रोसीजर होता है, वो करवाने के लिए उसको पाकिस्तान भेजते हैं। शायद ये उसकी माड़ी किस्मत ही मैं कहूँगी, बेचारे के नसीब हारे हुए थे। अपनी बीवी को कहता है कि पाकिस्तान में डिलीवरी हो जाएगी, वापस बुला लिया जाएगा। उसको नहीं अंदाजा था एक बेटा अपनी माँ से कैसे एक्सपेक्ट कर सकता है कि मेरी माँ मेरी मोहब्बत के साथ मेरी औलाद जिसमें से मेरी औलाद पैदा हुई है उसके साथ ये सब कुछ करेगी। इतनी जालिम औरत कि अपनी जो नस्ल है, जिसको आपकी नस्ल को बढ़ा रही है, उसके आप लोग टुकड़े किए जा रहे हो, आप लोग प्रॉपर टुकड़े करके उसका एक हिस्सा कहीं फेंक रहे हो, एक हिस्सा कहीं फेंक रहे हो। अपनी बेटी के ऊपर, अपने ऊपर ये सारी चीजें आप लेकर आओ तो फिर आप लोगों को अंदाजा हो कि किसी की बेटी के साथ आपने क्या किया है। कसूर क्या है कि जी बेटा मोहब्बत करता है। अब बेटे की मोहब्बत आप चेक करें कि जब वो फोन कर रहा है 2 से 3 दिन उससे बात नहीं हो पा रही, माँ कह रही है कि जी वो तो है ही नहीं यहाँ पर, हमें नहीं पता कहाँ एक दिन गुजर गया। फिर उसको शक महसूस हुआ, जाहिर है इतनी मोहब्बत है तो बेचैनी उसको महसूस हुई। उसने अपने ससुर को कॉल की, ससुर से बात की, ससुर को कहता है कि मेरा राब्ता नहीं हो रहा, आप जाके पता करें। अब मारने वाले ये भूल गए कि वो खुद एक पुलिस ऑफिसर की बेटी है, जाहिर है उसका इतना एक्सपीरियंस है, उसने इस तरह के कितने हीनियस्ट क्राइम देखे होंगे। वो जाता है, वो सारा वकूआ अब जब वो गया अपनी बेटी के घर पर, उस टाइम पर उसका सर उस घर में मौजूद था। सर और ये कलाइयों से जो उसके हाथ काटे हुए थे वो घर में उस टाइम मौजूद थे, और जो उसकी सास है वो अंदर बाहर के जो चक्कर लगा रही है, बाहर भाग रही है, अंदर भाग रही है, उसको बेचैनी सी थी कि ये आ गया, अब ये पुलिस ऑफिसर है, कोई चीज, जाहिर है ये तो सूंघ जाते हैं ना इस चीज को। उसको था कि ये अब आ गया उसका बाप, उसको कोई घर से ऐसी कोई चीज ना मिल जाए, लेकिन नहीं मिली। जैसे ही वो बाहर निकला उसने 15 पे कॉल चलाई, उन्होंने सर ले जाकर उसको जला दिया कि किसी तरीके से हमारे घर से कोई चीज बरामद ना हो। उसका जब शोहर को ये इतला मिली है, जब वो वापस आया है, इस तरह का कहना है कि उसके भाई का, लड़की के, ज़ाहरा के भाई का कहना है कि जो हमारा जो बहनोई है, मेरी बहन के जो टुकड़े हैं जब वो मिले हैं, जब उनका मतलब गुस्ल वगैरह करवाने लगे थे तो उनको पकड़ के चूम रहा था। आप मोहब्बत का लेवल चेक करें ना, आप किस तरह कर सकते हो। यहाँ पर तो मोहब्बत छोड़े, इंसानियत की तजलील है। एक आपने उसको मार दिया, आप
وہ جو آپ کی اس کے اوپر غصہ تھا, جو آپ لوگوں کو اس چیز سے جلن تھی, مار دیا, پھر اس کے ٹکڑے کر دیے, دل نہیں بھرا, ٹکڑوں کو پھینک کر آگے نالے میں, پھر دل نہیں بھرا, سر کو اٹھایا, سر کو جلا دیا. اتنی نفرت. آپ جو عورت آپ کی نسل چلا رہی ہے, جو عورت آپ کے بیٹے کا گھر بسا رہی ہے, آپ کا بیٹا جس سے محبت کرتا ہے, ایک اچھی زندگی گزار رہے ہیں, ایک ماں اور بہن کو کیسے اتنی نفرت ہو سکتی ہے؟ وہ الزام لگا ہے کالا جادو کرواتے ہیں. کالا جادو, اس سے پہلے ان کے جو محلے دار ہیں اس کا کہنا تھا کہ اپنی ایک بیٹی کو بھی مار چکی ہے, سگی بیٹی کو مار چکی ہے. اس کو کوئی کالے جادو کا چسکا پڑ چکا تھا. کالا جادو یہ عورت کرتی تھی, اور کالے جادو میں آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اللہ معاف کرے, عورت کا تو ویسے ہی کوئی بھی کرے نا, کرنے والا کا دماغ ویسے ہی شیطانی کاموں میں چلتا ہے. جو اس طرح کے معاملات ہیں اللہ کی طرف جو لے کے جائیں ان میں تو چلتا ہی نہیں ہے. اپنی بیٹی کو اس نے مروایا, اور اس عورت کا ایسا کہنا ہے کہ 5 بلیاں مجھے دینی تھی. ٹھیک ہے, اب یہ لوگ شیطان کو راضی کرتے ہیں, اللہ کو تو راضی کرنا ان کا مقصد نہیں ہوتا. جو لوگ کالا جادو سیکھتے ہیں یا جو لوگ اس طرح کے چلے کاٹتے ہیں, ان کا مقصد شیطان کو راضی کرنا ہوتا ہے. تو وہ اس کے اوپر پتہ نہیں کون سا شیطان سوار تھا جو وہ یہ کرتی گئی اور اس کو پتہ ہی نہیں لگا کہ میں کیا کر رہی ہوں, میرے سے کیا ہو رہا ہے, اور میں کس لیول پر جا رہی ہوں. نہیں, یہ زہرا پر بھی الزام لگایا اس کی ساس نے کہ زہرا بھی ہم پر جادو کرتی تھی. زہرا کے اوپر الزام نہیں لگایا, جو اس کی ننند ہے اس کی ساس نے یہ الزام لگایا کہ میری بھی بہو یہ سب کچھ کر رہی تھی, اور اس کی ماں بھی کالا جادو کر رہی تھی. اس کی ماں اور یہ ماں بیٹیاں کالا جادو کرتی ہیں, جادو ٹونے کرتی ہیں. ہم پر بھی اس کی بیٹی نے جادو ٹونا کروایا, یعنی کہ ماں اور بیٹی نے اپنی ننند کو, یعنی کہ ننند کو اور بہو کو مارا ہے. تو جو اس کی ننند تھی وہ بھی اس سارے کھیل میں ملوث تھی, وہ بھی کالے جادو میں. ظاہر ہے یہ ہماری آج کل کی جو اس طرح کے علاقوں میں رہتی ہیں نا, جن کو اتنی اویئرنیس نہیں ہے, ان کو لگتا ہے کہ ہم لوگوں کے گھر تعویذ دھاگوں سے, کالے جادو سے بس جائیں گے. جن کے گھر محبت سے بس رہے ہیں ان کو آپ لوگ اس چیز سے توڑ رہے ہو, اور جن کے گھر نہیں بس رہے وہاں پر آپ لوگ کالے جادو چلا رہے ہو. مثلا ایک خاتون ہوتے ہوئے خاتون ہی خاتون کا گلا کاٹ رہی ہے, یہ کس طرح اپنے آپ میں اس نے ایک ہمت پیدا کر لی ہے؟ یہ اس کو آپ کیا کہیں گی, یہ ہمت ہے یا کیا ہے؟ یہ خاتون نہیں ہے, یہ شیطانیت ہے, یہ انسانیت کی تذلیل ہے. اور خوف آنے لگ گیا کہ ہم لوگ کل کو اپنی بیٹیوں کی شادی کریں گے. اللہ نہ کرے ایسا کوئی ٹیسٹ نہیں ابھی تک آیا جس سے ہم لوگ اس کے شوہر کو, اس کے سسرال والوں کو ٹیسٹ کر سکیں کہ کل کو فیوچر میں ہماری بیٹی کے ساتھ کس طرح کا سلوک کرے گا. فیوچر تو نہیں پتا. اسی وجہ سے کہا جاتا ہے نا کہ بیٹیوں کے نصیبوں سے ڈر لگتا ہے. اس سے پہلے جو سیالکوٹ میں انسیڈنٹ ہوا تھا, جو عورت نے ایک بچے کی خاطر, ایک اچھی بھلی عورت کا, جبکہ وہ پروفیشنل نہیں تھی, ڈاکٹر بن کے پیٹ کاٹا, بچہ نکال لیا. اس سے زیادہ نہیں, وہ کچھ بھی نہیں تھی. اپنی بیٹی کی گود بھرنے کے لیے اس نے اس کی دوست کا پیٹ کاٹا, نیند کی گولیاں دے کے, اور بچہ نکال لیا, اور اس کی جو باڈی ہے اس کو صندوق میں بند کر گھر میں بند کر دیا. وہ بھی ایک عورت ہی تھی, اور یہ بھی عورت ہے. اور میں پہلے ہی کہہ چکی ہوں کہ عورت سے زیادہ ظالم کوئی نہیں ہے. پچھلے 5 سال کے کریئر میں اس طرح کے ہینیسٹ کرائم میں نے نہیں دیکھے جس طرح کے سیالکوٹ ڈسکا میں یہ دوسرا انسیڈنٹ ہوا ہے. یعنی ایک طرف اب زارا کا ہسبینڈ قدیر واپس آیا, اس کی ماں, اس کی بہن اور اس کا بھانجا جیل میں ہے. بالکل. اب ایک طرف اپنی بیوی تو چلی گئی دنیا سے, آپ کو لگتا ہے معاف کرے گا اپنی ماں کو؟ معاف کرنا تو نہیں چاہیے. اس کا اپنا بیٹا جو ہے وہ ماں کے بغیر اب زندگی گزارے گا, 2 سال کا بیٹا. اس کی اپنی اولاد جو زہرا کے پیٹ میں پل رہی تھی, وہ اس نے کیا دیکھا؟ کچھ دیکھے بغیر جس طریقے سے اس کو مارا گیا, ہرگز معاف نہیں کرنا چاہیے. یہ عورت ماں کہلانے کے قابل ہے. مائیں اس طرح کی ہوتی ہیں, مائیں تو خود گیلے پر سوتی ہیں, اولاد کو سوکھے پر سلاتی ہیں, اپنا پیٹ کاٹ کاٹ کے اولاد کو بھرتی ہے. کیسی ماں تھی کہ اپنے بیٹے کی محبت کے ٹکڑے کر کے پھینک دی اس نے. یہ عورت ماں کہلانے کے قابل نہیں ہے. بہنیں بھائیوں کی خوشیوں کی سلامتی کے لیے دعائیں مانگتی ہیں, منتیں مانگتی ہیں کہ ہمارے بھائی ایک اچھی زندگی گزارے, خوشیوں بھری زندگی گزارے. یہ بہن بہن کہلانے کے قابل نہیں ہے. ہرگز معاف نہیں کرنا چاہیے. اس کی جو اپنی اولاد ہے وہ ساری زندگی اب ایک ماں کے بغیر گزارے گا. اگر کل کو ان کیس ظاہر ہے زخم بھر جاتے ہیں, ایک عرصہ گزر جاتا ہے, کل کو کوئی اور بھی شادی کر لیتے ہیں, لیکن اس بچے کو اس کی ماں نہیں ملے گی. تو مطلب میں نہیں, تمام لوگ دیکھنے والے اور جن لوگوں تک یہ انسیڈنٹ پہنچا ہے, کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ اس طرح کی خواتین کو, جو کہ خواتین کہلانے کے قابل نہیں ہے. عورت بڑی نازک چیز بتائی جاتی ہے, کہا جاتا ہے بڑی نازک سی ہے, یہ تو خون خرابہ دیکھ ہی نہیں سکتی. یہ آپ لوگوں کے سامنے ہے. مجھے لگتا ہے کہ یہ جو اب نئی خواتین آ رہی ہیں, یہ جو ہم سے پہلے گزر چکی ہیں, وہ ماڈل ہی کچھ اس طرح کے تھے کہ وہ اتنی مضبوط دل کی تھی کہ وہ کچھ بھی کرنے سے پہلے سوچتی نہیں تھی. صحیح بات. اچھا, اب جو خبر سامنے ہے کہ زارا نماز پڑھ رہی تھی اور ایک بندے کا استعمال کیا جس کو لاہور سے بلایا گیا, یعنی کہ عورت نے کس طرح ایک آدمی کو بھی ٹریپ کر لیا کسی کی جان لینے میں. یہ بات جان لینے کے لیے نہیں, ٹکڑے کرنے کے لیے. جو کہ ایک کسائی کا کام جانتا تھا, اس کو بلایا گیا کہ اس کے ٹکڑے کیے جائیں اور ان کو ٹھکانے لگایا جائے. اور آپ دیکھیں اس کی ننند کا جو بیٹا ہے عبداللہ, جی ایک بچے کو ملوث کر رہے ہو آپ لوگ اتنے بڑے ظلم کے ساتھ. وہ بچہ کیا دیکھتا ہوگا, وہ بچہ بڑا ہو کر کیا بنے گا.
وہ بچہ بھی کل کو یہی سب کچھ کرے گا. اس کے لیے اتنا بڑا اس کے سامنے آپ لوگوں نے ظلم کر لیا ہے, اس کے لیے تو باقی کسی کو مارنا کوئی چیز ہی نہیں ہے. جس کے سامنے آپ نے ایک انسان کے ٹکڑے کر دیے ہیں, وہ سمجھے گا تو نارمل چیزیں ہیں, مجھے تو اسے بڑا کچھ کرنا چاہیے, تو ڈیفینیٹلی وہ اس سے بڑی پلاننگ کرے گا, کل کو کرے گا. تو ہوپس ہو کہ اس میں ایک شفاف تحقیقات ہو. اب مزید تو اس میں کچھ بھی کلیئر ہونا باقی نہیں ہے. انہوں نے خود اقبال جرم کر لیا, تو خدا را کسی ایک کو تو سزا دیں, تاکہ جو باقی بہو ہیں جب والدین اپنی بیٹیوں کو رخصت کرتے ہیں تو ان کے دل میں یہ چیز نہ رہ جائے کہ ہم لوگ ڈولی میں بھیج رہے ہیں, وہ بڑے پنجابی میں کہتے ہیں نا, ڈولی تے بھیج رہے ہیں منجی تے واپس نہ آ جائے. تو بس اس طرح کا کوئی سین نہ ہو. اللہ کسی بھی والدین کو اس طرح کا وقت نہ دیکھنا نصیب ہو کہ ٹکڑے بیٹی کے واپس مل رہے ہیں اور ٹکڑوں کی تدفین ہو رہی ہے. ایک خاتون ہوتے ہوئے آپ کو کیا لگتا ہے وہ عورت اپنا گھر بسا رہی تھی, ہاں یعنی کہ باپ کو چھوڑ کے کہ میں اپنے سسرال جاتی ہوں, ہاں نا, اور کس طرح کو دوبارہ کوئی لڑکی اس طرح کرے گی کہ بھئی میں تو اپنی بیرون ملک جو شوہر ہوتے ہیں اور ان کی بیویاں یہاں پر ہوتی ہیں, یہ بڑا ایک مشکل ٹاسک ہوتا ہے ایک لڑکی کے لیے. اپنے شوہر کے بغیر سسرال میں زندگی گزارنا ایک مشکل ٹاسک ہے. ویسے سسرال میں زندگی شروع میں جا کر بڑا مشکل ہوتا ہے ایک لڑکی کے لیے اس میں ایڈجسٹ ہونا. پھر بھی بہت ساری لڑکیاں ہیں جو ایڈجسٹ ہو جاتی ہیں, بہت ساری لڑکیاں جو ہیں ہاتھ کھڑے کر دیتی ہیں کہ ہمارے مطلب کے نہیں ہیں. تو جو شوہر بیرون ملک ہوتے ہیں اپنی بیویوں کو یہاں پہ چھوڑتے ہیں, خدا را اب یہ قدیر تو اتنی محبت کرتا تھا, اپنی بیوی کو بلاتا تھا. اس طرح کے لوگوں سے کیا ریکویسٹ کرنی کہ جو اپنی بیویوں سے اتنی محبت کرتے ہیں. کوئی لوگ جو کئی ایسے مرد ہیں کہ جو 3-3 4-4 سال 5-5 سال بیویوں کو ملتے نہیں ہیں, نہ ان کو بلاتے ہیں. رحم کریں, اگر آپ لوگ کسی کی بیٹی کو کسی کے دل کے ٹکڑے کو لے ہی آئے ہیں تو کوشش کریں اس کے ٹکڑے ہونے سے پہلے اس کے والدین کے حوالے کر دیا جائے.